बात साबित कर सकता हूं। उन्होंने मुझे 10 अरब रुपया जो है ऑफर किया कि आप इस पनामा के केस से जो है वो पीछे हट जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइड द न्यूज़ प्रोग्राम में शाजिया खान आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, कौमी असम्बली पाकिस्तानी पार्लियामान का ऐवान ज़ेरी, जहाँ कौम के मुंतखब नुमाइंदे अवामी मसाइल के हल के लिए बहस करते हैं और तजावीज़ भी देते हैं। कौमी असम्बली के एक एक सेशन पर आवाम के टैक्सों से करोड़ों रुपए खर्च होते हैं, मगर इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इमरान खान के नए पाकिस्तान में तब्दीली के दावों के बरक्स हमें कुछ अरसे से न सिर्फ वफाकी वज़रा बल्कि मजमूई तौर पर मुक़द्दस ऐवान में जिस तरह का गैर पार्लिमानी माहौल और गैर पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल होती नज़र आ रही है, जो कि घर घर देखी भी जा रही है, वो हैरत अंगेज़ और अफसोसनाक है। नाज़रीन, सवाल यहाँ ये उठ रहा है कि नए पाकिस्तान के वज़रा किस कल्चर की पैदावार हैं। आज कौमी असम्बली में न सिर्फ गर्मा गर्मी हुई जिसमें चोर चोर की गूंज सुनाई दी गई, बल्कि बात इससे बढ़कर ज़ातियात तक चली गई। वफाकी वज़ीर आबी वसाइल फैसल वाडवा और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी में सख्त नोयत की तल्ख कलामी हुई। इसके अलावा मुराद सईद और राना सनौला भी गरजते बरसते में किसी से पीछे नहीं रहे और एक दूसरे के ज़ातियात पर भी हमला करते रहे। नाज़रीन, लग तो ये रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो तालीम याफ्ता लोगों की नुमाइंदगी का दावा करती है, हकीकत उसके बिल्कुल बरक्स नजर आती है और अपोजिशन जमात नून लीग भी अपने सारे हिसाब किताब ऐवान में ही चुकता करना चाहती है। अब सवाल यहाँ ये कि क्या मुक़द्दस ऐवान 5 साल ऐसे ही चलेगा? क्या ये नए पाकिस्तान की तब्दीली है? बात तब्दीली की हो रही है तो अमेरिका के मिड टर्म इलेक्शन की भी बात कर लेते हैं, जहां भी तब्दीली की लहर नजर आ रही है। सेनेट पर रिपब्लिकन का कंट्रोल बढ़ता दिखाई दे रहा है। पहली बार मुस्लिम खवातीन भी कांग्रेस का हिस्सा बनी है। नाज़रीन, ट्रंप के मुतनाज़ा और बेतुकी पॉलिसी का नतीजा तो हमें इस मिड टर्म इलेक्शन में नजर आया है, मगर सदर डोनाल्ड ट्रंप को जितनी मर्जी तनकीद का निशाना बनाया जाए, वो एक मकबूल लीडर है क्योंकि वो सिर्फ अमरीकी मुफादात को मुकद्दम रखते हैं। फिर क्या वजह है कि नताइज उनके हक में बरामद नहीं हो सके? आज इन तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, उनका तारुफ करा देती हूँ। आदिल अंसारी साहब, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया आपका। इसके अलावा हमें यूथ विंग सिंध के प्रेसिडेंट राजा अंसारी एडवोकेट ने भी ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। अखमदज़ादा चिटान साहब हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, और हुमा बकाई साहिबा तजिया निगार हैं जो कि हमें इन तमाम सिचुएशन पर तबसरा भी देंगी। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। सबसे पहले तो मैं आदिल अंसारी साहब आपसे ये पूछना चाहूँगी, बहुत सारी बातें मैंने कर ली हैं, ये क्या कल्चर बन गया है या आप लोगों की तरफ से आप लोग के वज़रा का, सिर्फ टीवी पर ही नहीं बल्कि अब तो ऐवानों में भी आप लोग उसके तक़द्दुस पामाल करते नज़र आ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। सबसे पहला जो पॉइंट आपने रेज़ किया कि हमारे जो नुमाइंदगान हैं, हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनकी जानिब से कोई ऐसी चीज़ कही जा रही है जो गैर पार्लियामानी हो, तो अगर चोर को चोर ना कहा जाए, डाकू को डाकू ना कहा जाए, तो क्या कहा जाए? पहली चीज़। अच्छा, हम तो चोर और डाकू को डाकू कह रहे हैं, ठीक है, चोर को चोर कह रहे हैं। ऐवान के सीधे हाथ वाली बेंचेस में से क्यों एकदम शोर उठना शुरू हो जाता है? वो तो चोर नहीं है ना, वो ये कहते हैं चोर नहीं है, वो तो डाकू नहीं है ना, तो हम तो चोर और डाकुओं की बात कर रहे हैं। फिर आपने बात की फैसल वाडा साहब की कि उनकी जानिब से, तो मैं भी थोड़ी देर पहले उनकी स्पीच देख रहा था, मुझे तो कोई ऐसा पॉइंट नज़र नहीं आया, लेकिन हाँ, हमारे जो साबिक वज़ीर आज़म है उन्होंने कहा कि मैं तुम नहीं तुम्हारे बाप। ये किस तरह का निज़ाम है? आप अगर प्रोवोक करेंगे, उसके बावजूद जिस तरीके से हैंडल किया गया सिचुएशन को, वो फिर भी बेहतर था। लेकिन इस तरह के अल्फाज जो दूसरी बेंचेस से आ रहे होते हैं, ये ना कहें कि ऑपोजिशन का तरीक़ेकार ये होता है। ऑपोजिशन अगर करनी है, ऑपोजिशन ने तनकीद करनी है, ऑपोजिशन ने इस्लाह करनी है, उसके लिए ऑपोजिशन बैठी है, हम ऑपोजिशन के साथ चलने को तैयार हैं। ठीक है, मैं आपके पास भी आऊँगी राजा साहब। ज़रा हुमा बकाई साहबा ने हमें ज्वाइन कर लिया है, तो ज़रा हम ये जो एक मुक़द्दस पार्लिमान है, इसका तक़द्दुस जो पामाल हो रहा है, ज़रा उनसे भी हम तबसरा जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया हुमा बकाई साहबा। ये फरमा दीजिएगा, आपको कुछ नए पाकिस्तान की कुछ झलक नज़र आ रही है? जो कल्चर हमें नज़र आ रहा है मीडिया टॉक में भी पीटीआई के मिनिस्टर्स का, और आज जो चीज़ हमें नज़र आई है, आप समझती हैं ये वाकई वही पाकिस्तान है जिसकी बात की जा रही है? देखिए दीदी, हुआ ये है कि पिछले दिनों पाकिस्तान में सियासत में बिलखुसूस पोलराइजेशन इस हद तक बढ़ गई कि हम शायद पाकिस्तान की बेहतरी के हवाले से भी बात करना जो है वो भूल गए, और एक दूसरे को नीचे गिराने में हम बाज़ दफ़ा शायद पाकिस्तान को भी उधेड़ देते हैं। मेरा ख्याल है ये कल्चर गलत है, लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम बात ये है कि पाकिस्तान में एक
ट्रेंड जो उभरा है वो ये है कि जमहूरियत जो है उसने जड़ पकड़ी है और वो कंसोलिडेट हुई है और तवातुर के साथ चल रही है। लिहाजा अच्छा ना होगा कि हम उसे चलने दें, बजाय कि 70 दिन 75 दिन के अंदर हम हुकूमत पे वर्डिक्ट देने लगें, उसको गिराने की बात करने लगें। कि आप मुझे बताइए, क्या पाकिस्तान इस वक्त पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अफोर्ड कर सकता है? और इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की जो माशी कॉस्ट है, क्या पाकिस्तान वो अफोर्ड कर सकता है? तो इससे पहले कि मैं और आप अपने टॉक शोज को इंटरेस्टिंग बनाएं और ऐसी चीजें उठा के उजागर करें जिससे पाकिस्तान की इमेज को भी नुकसान पहुंचता है और उसकी सालमियत को भी नुकसान पहुंचता है, मेरे ख्याल है थोड़ी सोच में तदब्बर की जरूरत है। आपने बड़ी अच्छी बात की कि एक पोलराइजेशन जो हमें एक एनवायरनमेंट नज़र आ रहा है और पॉलिटिकली इनस्टेबिलिटी हमें अपने मुल्क के अंदर नज़र आ रही है। फॉरेन पॉलिसी के मामला तो अलग है, लेकिन ये बर्दाश्त का मादा क्यों ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है हुमा? जब हम पहले बात करते थे यही वो लोग थे, जब असम्बली में हम बात सुनते थे कोई हया होती है, कोई शर्म होती है, इस पर यही पीटीआई थी जो अपोजिशन में थी तो उन्हें पॉइंट आउट करती थी, तनकीद करती थी। आज इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करने ना, ये फोरम तो देखिए एक एक सेशन पे आपको भी पता है कि करोड़ों रुपए लगते हैं, कितना कीमती वक्त होता है ये। यहाँ पर आवाम के मसाइल पर बात नहीं की जाती, कोई तजावीज़ नहीं दी जाती है। ये क्या 5 साल इसी तरह चलता रहेगा? नहीं, मुझे तो उम्मीद है अल्लाह से कि 5 साल इस तरह से नहीं चलेगा, लेकिन कहीं से तो मेजोरिटी का मुजाहरा हो। अगर पीटीआई नई जमात है और पहली दफा हुकूमत में आई है और कुछ गलतियां कर रही है, थोड़ा तदब्बर का मुजाहरा जो सीजन्ड पॉलिटिकल जमातें हैं वही कर दें। जी, कहाँ से ये आप, मुझे बहुत लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं और मैं पीटीआई की सपोर्टर नहीं हूँ, लेकिन अभी तो 100 दिन भी पूरे नहीं हुए और मुझे आपको पता है कि कितनी मुश्किल पाकिस्तान इस वक्त कितने मुश्किल हालात से गुजर रहा है। जी, हमारे बिल्कुल। फॉरेन पॉलिसी चैलेंजेस हैं, हमारे माशी चैलेंजेस हैं, अग्रेसिव नेबर है, अमेरिका की तरफ से प्रेशर है। इंटरनली आप देखिए कि जो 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 सियासी सूरत हाल है, जिस तरह हमारी रिलीजियस लॉबीज जिस तरह का किरदार जिसमें अदा कर रही हैं और जो पाकिस्तान की इमेज को उस वजह से नुकसान पहुंच रहा है, तो क्या ये सियासत जाम जो तमाम बातें समझते हैं, आज भी मुखालफत बनाए मुखालफत करना चाहते हैं, हुकूमत वक्त को इसलिए उधेड़ना चाहते हैं कि वो अच्छे लगे, या वो वाकई वक्त देना चाहते हैं और लॉयल ऑपोजिशन का किरदार अदा करना चाहते हैं, जहाँ हम सब तो जितनी पाकिस्तान को इस वक्त अच्छा हुमा, आपको पहले कभी नहीं। हम टॉक शोज करते हैं, हम एनालिसिस भी करते हैं, हम जो अच्छा होता है उसको अच्छा बताते हैं, जो गलत होता है उसको रिपोर्ट करते हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि ये शायद इमरान खान साहब की हुकूमत ने ये मौका खुद ऑपोजिशन को दे दिया है, ये 100 दिन का कहकर? क्योंकि देखिए 100 दिन तो वहां दिए जाते हैं जहां की पिछली हुकूमतें भी कंसिस्टेंसी के साथ चल रही होती है, मामला बेहतर होते हैं। 100 दिन में तो आप अपने पाँव भी जमीन पर नहीं रख पाते हैं। हो सकता है पीटीआई ने बहुत ज्यादा जो है वो एक्सपेक्टेशन लोगों को दिला दी है। पीटीआई से ये गलती हुई है कि पीटीआई का जो रेटोरिक था वो अग्रेसिव था। तो 100 दिन एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, लेकिन अगर 100 दिन के अंदर कोई डायरेक्शन आ जाती है मुल्क के लिए या इमीडिएट क्राइसिस रिजॉल्व हो जाते हैं, तो फिर उससे उसका साथ देने में कोई हर्ज भी नहीं। ठीक, मेरी तरफ से सिर्फ ये गुजारिश है कि सिर्फ पीटीआई और पीपल्स पार्टी और पीएमएल का पाकिस्तान नहीं है, ये हम सबका पाकिस्तान। बिल्कुल हम सबका पाकिस्तान है, बिल्कुल सही। अच्छा हुमा, चूंकि आपको आपके पास वक्त कम है तो मैं दूसरा टॉपिक आपसे बाद में शेयर करना चाह रही थी, लेकिन मजबूरी अगर मेरे मेहमान मुझे इजाजत दे दें तो जरा हम यूएस मिड टर्म इलेक्शन 2018 की बात कर लेते हैं। क्या लग रहा है आपको कि इस मिड टर्म इलेक्शन को आप किस तरह देख रही हैं, और हालिया इलेक्शन में जो एक अवाम का जो रुझान है, जिस तरह हम देख रहे हैं रिपब्लिकन जो है वो ज्यादा 288 नशिस्तें उसने ले ली हैं सेनेट में, तो क्या नजर आ रहा है आपको? क्या ये ट्रम्प की गलत पॉलिसीज का नतीजा भी हो सकती है? देखिए, जो एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि जो समझा जा रहा था कि ब्लू वेव आएगी और दोनों हाउसेस डेमोक्रेट्स के पास चले जाएंगे, वो तो नहीं हुआ। सेनेट जो है वो अभी भी रिपब्लिकन के पास है और सेनेट में उन्होंने अपनी इजाफा भी किया है, जिसकी वजह से मैं समझती हूँ कि एक तो फॉरेन पॉलिसी भी कोई बदलाव नहीं आएगा, सेनेट में फॉरेन पॉलिसी डिसीजन होते हैं। दूसरा, वो जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के अपॉइंटीज हैं उसके ऊपर ट्रम्प को सपोर्ट मिल जाएगी और वो वही लोग होंगे जो वो चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप में। हाँ, ये तब्दीली जरूर आई है कि थोड़ा चेक्स एंड बैलेंसेस आया है और 8 साल बाद हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स या कांग्रेस जो है वो
डेमोक्रेट्स के हाथ में चाहिए। जो इंटरनल पॉलिसीज हैं वहाँ मैं समझती हूँ कि आप इस वजह से बदलाव देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल ओबामा केयर रोल बैक नहीं होगी, इमिग्रेशन के ऊपर जो बहुत सख्त पॉलिसी थी वो अब शायद उस तरह से ना चल पाए। तो ये कि सिंबॉलिक वैल्यू बहुत हाई है, क्योंकि जहाँ रिपब्लिकन जीते भी हैं वहाँ बहुत कम मार्जिन से जीते हैं, और 2018 से तकरीबन आपको जो 2020 में इलेक्शन होने जाएंगे उनकी कुछ शक्ल नजर आ रही है, और वो रिपब्लिकन के लिए मुश्किल होंगे। डेमोक्रेट्स का इसमें क्राइसिस ये है कि कोई लीडरशिप सामने नहीं आ रही है। अगर आपको पिछले इलेक्शन याद हो तो हमें वाज़ेह तौर पर पता था कि हिलेरी इलेक्शन लड़ेंगी, फिर ओबामा बहुत जल्दी फेज पर आ गए थे। इस वक्त एक क्राइसिस ऑफ लीडरशिप है, डेमोक्रेट्स की कोई लीडरशिप हमें नजर नहीं आती। ठीक है, तो ये अमरीकी कांग्रेस की जो तकसीम है इसका असर आपको अब जो अमरीकी आम इंतखाबात होंगे उसमें नजर आएगा? मेरा ख्याल है कि ये सिंबॉलिक वैल्यूज की बहुत हाई है, और डेमोक्रेट्स ने अभी भी बहुत एग्रेसिव कैंपेन की। जो पैसे उन्होंने जमा किए थे कैंपेन के लिए वो तकरीबन डबल थे उसके जो कि रिपब्लिकन ने किए थे। तो मेरा ख्याल है कि ट्रेंड कंटिन्यू होगा। फिर लॉबीज आइडेंटिफाई हो गई हैं, यूथ की लॉबी है, इमिग्रेंट्स की लॉबी है, औरतों की लॉबी है। ये वो तमाम लॉबीज हैं जिनको डेमोक्रेट टारगेट कर रहे हैं, और इसकी वजह से वो वेट टर्न कर सकते हैं। अच्छा, ये जो ट्रंप ने जो एक अपने जब इलेक्शन जीता था 2016 में, उस वक्त उन्होंने एक कार्ड यूज किया था मुसलमानों के खिलाफ। अब ये जो 2 मुस्लिम खवातीन कांग्रेस का हिस्सा बनी है, ये क्या मैसेज दे रहा है? मेरे ख्याल है जो मुसलमानों की उसी देश का हिस्सा है जो उनका पूरा वतीरा है इमिग्रेंट्स के, तो वो हर नए एंट्रेंस जो है अमेरिकन फैब्रिक में उसके खिलाफ हैं। वो हिस्पैनिक्स के भी खिलाफ हैं, उनका ब्लैक्स के साथ भी रवैया इतना अच्छा नहीं है, और वो इन सब मुसलमान अक़लियतों के भी खिलाफ है। तो ये तमाम जो माइनॉरिटीज़ हैं या जो इमिग्रेंट कम्युनिटी है, आपको वो अब डेमोक्रेट्स के साथ बहुत प्रोएक्टिव भी नजर आती है, और उसने निकल कर वोट भी डाला है। तो मैं समझती हूँ कि यही वो ट्रेंड्स हैं जो 2020 के इलेक्शन में रिफ्लेक्ट होंगे। अगर डेमोक्रेट कोई अच्छा लीडर नहीं, इसके बावजूद रिफ्लेक्ट होंगे आप जो इंतखाबात होंगे, इसके बावजूद कि अनकन्वेंशनल किस्म के ट्रंप साहब जो है वो सदर हैं, और दूसरा जो उन्होंने इलेक्शन जीता था वो इस बिहाफ पे जीता था कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अमरीकी और जो खालिस अमरीकी हैं उनकी बात की थी। तो अभी भी यही होगा? मेरा ख्याल है कि ये ट्रेंड तो चलेगा, क्योंकि आपको ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि हर तवक्को के बरखिलाफ 2016 के इलेक्शन जो थे वो ट्रंप जीत गए थे। उस वक्त किसी ने प्रेडिक्ट नहीं किया था, सबका ख्याल था हिलरी क्लिंटन इलेक्शन जीत जाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि वो जो वेव है वो अभी सबसाइड नहीं हुई है। बहुत बड़ी तादाद है वाइट मिडिल क्लास अमेरिकन की जो ट्रंप को सपोर्ट करती है, और वो सपोर्ट को ड्रम अप भी करती है। दूसरी बात है कि ट्रंप एक खेल खेलते हैं ब्लेम गेम का, और अब क्योंकि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो डेमोक्रेट हो गया है, तो वो ब्लेम गेम का खेल खेलना उनके लिए और भी आसान हो गया। तो मेरा ख्याल है कि टफ इलेक्शन होंगे, और अब बहुत अनप्रेडिक्टेबिलिटी है सिस्टम में, लेकिन ये जरूर हुआ है कि चेक्स एंड बैलेंसेस जो है वो सिस्टम में वापस आए, जो जमहूरियत का हुस्न होता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हुमा बकाई साहिबा, और आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतने तहम्मुल से बैठे रहे। अगर इतने ही तहम्मुल से आप लोग नेशनल असेंबली में बैठ के जो है मसाइल पे डिस्कस कर लें तो पाकिस्तान बहुत जल्दी जो है तमाम बहरानों से निकल आएगा। हम आगे जा रहे हैं। राजा साहब, गलतियां कर रहे हैं ये लोग थोड़ी बहुत, ना तजुर्बेकार हैं, पहली दफ़ा। आप लोग तो माशाल्लाह 3-3 दफ़ा मिल चुकी है ना क़यादत, तो आप लोग भी थोड़ा तहम्मुल बढ़ते। अब वाडवा साहब बात कर रहे थे सिंध में पानी के, वो माशाल्लाह मिनिस्टर भी इसी के हैं, वो पानी की तकसीम की बात कर रहे थे, वहाँ से बात कहाँ निकल गई। और इतने देखिए ना, बाप बेटा भाई बहन बीवी सबको इस तरह चोर चोर कह देना, ये जो अब आपने बात की चोर और डाकू वाली बात, मैं नहीं समझती हूँ चोरों को चोर और डाकू को डाकू, तहम्मुल मुदब्बराना, और आप लोग पे तो ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है, लेकिन मैं आपको भी बराबर का जिम्मेदार समझूंगी। आप लोग भी थोड़ा तहम्मुल से बर्दाश्त कर जाते हैं। वो है कि दामन पे कोई छींट ना खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। हालत ये है कि जनाब आली अपोजिशन मोड से बाहर आ ही नहीं रहे। आपको अल्लाह ने हुकूमत दी है, अल्लाह के बाद कुछ कंधों पर चढ़ के आप आए, अवाम ने तो खैर आपको मैंडेट दिया नहीं, लेकिन बहरहाल जिस तरह भी आप आए आप हुकूमत करें। आपने जो कौम से वादे किए वो पूरे करें, इशू बेस्ड पॉलिटिक्स करें, इशू बेस्ड अपनी डेवलपमेंट की तरफ तवज्जो दें। आपने जितनी भी बातें की हैं उन पे आप पूरा नहीं उतर रहे। आप कह रहे हैं कि हम चोर को चोर कहेंगे, हम डाकू को डाकू कहेंगे, तो फिर हमें भी ये हक दें कि हम कहें कि हमें विक्टिमाइज़ किया जा रहा है।
آپ کے ایجنڈا سے پی ایم ایل این کی وکٹمائزیشن جا ہی نہیں رہی ہے. آپ شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم مسلم لیگ نون نواز شریف, اس کے بیٹے, اس کی بیٹیاں, اس کا خاندان. آپ اختتام کرتے ہیں وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین مسلم لیگ نون میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف اور کیسز اور نیب اور ایون فیلڈ ریفرنس. آپ کے عدالتوں کے اندر جو کیسز چل رہے ہیں اس کے اندر چیخ چیخ کے وہ کاغذات, وہ تمام ثبوت, وہ تمام نیب کی کاروائیاں, وہ ہر ایک چیز چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ نواز شریف کرپٹ نہیں ہے. آپ پھر بھی چور چور کی ریٹ لگا رہے ہیں. کل سپریم کورٹ کے اندر خود یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ کہنا کہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے, میں تو اب جورسپروڈنس کو بچاؤں گا اور مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ہے فیصلہ وہ ختم کرنا ہے. تو میرے بھائی جناب عالی عزت مآب چیف جسٹس صاحب, جان کی امان پاؤں تو عرض کروں, میں بھی ایک قانون کا طالب علم ہوں. جورسپروڈنس اس وقت کہاں چلا گیا تھا جب آپ بلیک لا ڈکشنری کی ڈیفینیشن پر منتخب وزیر اعظم کو نااہل قرار دے رہے تھے. اس وقت جورسپروڈنس کی وہ مین قانونی اصول کہاں چلا گیا تھا, who seeks equity must do equity. اس وقت جورسپروڈنس کا مین قانونی اصول کہاں چلا گیا تھا جو کہتا ہے کہ 1000 گناہ گاروں کو چھوڑ دیا جائے لیکن کسی نہیں کر رہی نا. یہی تو میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ آپ ہمارے ساتھ ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے. نہ صرف یہ کہتے ہیں بلکہ آصف علی زرداری صاحب بھی یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے گرفتاری کا کوئی ڈر اور خوف نہیں, گرفتار ہوں گا تو مشہور ہوں گا. بریک لے لیتے ناظرین, بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج نیشنل اسمبلی کا بھی سیشن ہوا اور آج سینٹ کا بھی ہم نے دیکھا کہ ایک سیشن ہوا جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب بڑے تحمل کے ساتھ تمام بریف کر رہے تھے, بتا رہے تھے جو چائنا اور سعودی عرب کے ساتھ ان کے جو پیکج ملے ہوئے ہیں اور جو ہمیں ایک تقدس کا ایک صورتحال نظر آئی. کاش وہی تقدس ہمیں نیشنل اسمبلی میں اس ایوان کا ہوتا ہوا نظر آتا. اور افسوس کی بات یہ ہے ناظرین کہ وہاں سارے وہ نمائندے تھے جنہیں عوام نے منتخب کیا اور منتخب کر کے اس ایوان تک پہنچایا. یہ وہ لوگ ہیں جن پہ بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ عوام کے دیے ہوئے پیسوں سے جو سیشن ہوتے ہیں کروڑوں روپے کے, جس پہ وقت بھی ہوتا ہے, جس میں ان کا پیسہ بھی ہوتا ہے, اس کو کیش کریں, عوام کے مسائل پر فوکس کریں. لیکن افسوس کے ساتھ ایسا نظر نہیں آیا. یہ جو کلچر نظر آ رہا ہے پی ٹی آئی کا بہت زیادہ, فواد چودھری صاحب کا بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ آتے ہیں اور آ کے دھمکیاں دے کے چلے جاتے ہیں اور ساتھ ساتھ ہر منسٹر بات کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. آج مراد سعید صاحب نے بھی اسی طرح کی کچھ باتیں کی, فیصل واڈا صاحب نے بھی بات کر لی, چلے ہم مان لیتے ہیں. لیکن اب آپ لوگ کو نہیں لگتا کہ اب آپ لوگ کو اپنی ٹون تھوڑی سی چینج کرنی چاہیے, کیونکہ ایز اے حکومتی وزراء آپ لوگ پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. کیونکہ جب آپ کریں گے تو جس یوتھ کی آپ بات کر رہے ہیں, جن نوجوان کو ریپرزینٹ کرنے کی آپ کی پارٹی بات کرتی ہے, وہ بھی آپ کو آئیڈیلائز اسی طرح کرے گی. اچھا دیکھیں جی, شاہ محمود قریشی صاحب کے آپ نے جو ذکر کیا سینٹ کے اندر جو آج ان کا خطاب تھا, انہوں نے بھی اس بات کو اپریشیٹ بھی کیا جس طرح کا ماحول سینٹ کے اندر تھا دونوں بینچز کی طرف سے. ٹھیک ہے, ہمارے بینچز کی طرف سے جہاں ٹون کی صرف بات ہے تو ٹون تو ڈیفینیٹلی بیلنس ہونا چاہیے, اس میں ہم بھی اس کے خواہش مند ہیں. لیکن ایک چھوٹی سی چیز تکلیف ہوتی ہے جب اپنے سامنے ہم اپنے اداروں کو جب ہاتھ لگاتے ہیں اور وہ کھوکھلا پایا جاتا ہے. ہم سارے کے سارے, کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو انہوں نے چھوڑا ہو, کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے جو انہوں نے چھوڑا ہو. ایک نیچرل غصہ ہے, ٹون کی بات ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو, میں آپ کی بات ماننے کو بھی تیار ہوں, میں ان کی بات ماننے کو بھی تیار ہوں کہ ہمیں ٹون میں بیلنسز لانے چاہیے. لیکن صرف ٹون نہیں, جہاں تک کام کی بات ہے ہم کام کی طرف بھی جا رہے ہیں, جہاں سسٹمز کی بات ہے. حکومت کو تو بہت برداشت کا مادہ اپنے اندر پیدا کرنا پڑے گا, بہت زیادہ. ایک تو آپ لوگ نئے کھلاڑی ہیں, یہ کرکٹ کا میچ نہیں ہے, یہ حکومت چلانا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. بہت سارے چیلنجز ہیں, 4 سال آپ لوگ بیٹھ کے انہی کو ٹف ٹائم دیتے رہے اور بتاتے رہے کہ یہ جگہ غلط ہے, یہاں غلطیاں ہوئی ہیں. ان غلطیوں کو, اچھا میں اگر آپ کو مسئلہ ہے کہ جی پانی کی تقسیم منصفانہ نہیں ہے سندھ میں, ٹھیک ہے, آپ منسٹر بھی آبی وسائل کے, آپ صحیح کہا شاہد خاقان عباسی صاحب نے کیا, پارلیمانی کمیٹی بنا دیں. آپ حکومت میں, ادارہ آپ کے ہاتھ میں, آپ انویسٹیگیٹ کریں نا, کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ انویسٹیگیشن ان معاملات کے اوپر بھی چلنا شروع ہو گئی ہے. مزے کی بات صرف آپ یہ دیکھیں کہ ہماری معلومات کے مطابق 2 سال پہلے ٹیلی میٹرک سسٹم جو پانی کی چوری کو, جو پانی کے تقسیم کو جو میجر کرتا ہے, وہ 2 سال پہلے وہ سسٹم بند ہو جاتا ہے. یہ نہیں کہ حکومت میں تو بند ہوا ہے, یہ ان کو پوائنٹ آؤٹ بھی کروایا گیا ہے, یہ تمام چیزیں ڈسکس بھی کی گئی اور یہ اس کے اوپر باقاعدہ سولوشن کی طرف آ رہی ہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چیئرمین ابھی تک آپ لوگوں کا ہو نہیں سکا. آڈٹ کا مسئلہ ہے کہ اداروں میں آڈٹ کیا جائے, پتہ چلے کہاں کہاں گھپلے ہوئے ہیں, کیا کیا رپورٹس ہیں. اداروں کی آڈٹس بالکل شروع ہو رہی ہیں, ہم نے خود اس کے اوپر خواہش مندی ظاہر کی ہے.
وہ پارلیمنٹ کی ایک اپنا طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار کو فالو کرتے ہوئے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بھی منتخب ہوگا، اور جیسے ہی وہ منتخب ہوگا جو باقی کا معاملات جو ٹھہرے ہوئے ہیں وہ بھی شروع ہو جائیں گے. جہاں آپ نے بات کی ہمارے 100 دن کے ایجنڈا کی، 100 دن کا بے شک ہم نے عوام سے وعدہ کیا ہے، لیکن اس میں ایک چیز ہے، ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں وہاں پر عمل میں ہوتے ہوئے نظر نہیں آئی ہے. نیب ہم نے انڈیپینڈنٹ کرتی ہے، وہ اپنا کام خود کر رہی ہے. پاکستان کے اندر جتنا بھی جو فائنینشیل کرائسس آیا ہوا تھا، اس میں ہمارا جو امیڈیٹ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس جو ہے وہ آج جیسے کل اسد عمر صاحب نے اناؤنس کیا وہ بھی سیٹل ہو چکی ہے چیزیں. تو یہ ہم بالکل اپنے کرائسس سے باہر نکلنے کے سارے میجرز لے رہے ہیں. بہتر یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ جو ہے بیانات سے زیادہ جو ہے وہ کارکردگی پر فوکس کریں، کام پر فوکس کریں، تاکہ اپوزیشن کو بھی کچھ بولنے کا موقع نہیں ملے. اچھا اب آپ یہ فرما دیجیے گا، شاہد خاقان عباسی صاحب جتنے تحمل مزاج آدمی ہیں، مطلب ان کی تو سب شیورٹی دیتے ہیں، گارنٹی دیتے ہیں، جس طرح کام اینڈ کوائٹ قسم کے آدمی ہیں، انہوں نے بھی بڑی غلط بات کی. انہوں نے فیصل واڈا کو بولا کہ میں آپ کے باپ کو بھی چور بولوں گا. مطلب یہ بھی دیکھیں نا، اب وہی بات ہے نا کہ تحمل کا مظاہرہ تو دونوں جانب سے نہیں کیا گیا. پھر مجھے بتا دیں آج اس فورم پر کون سی ایسی بات ہوئی ہے جس سے ہم کہیں کہ عوامی ایشو تھا، وہ کس پر بات ہوئی ہے؟ ایشو مسئلہ سارا یہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے ریئیکشن میں بولا ہے، جب آپ پہلے کسی کی لیڈر کو جو کہ آپ کا اسپریچول فادر ہوتا ہے، یہی چلتا رہے گا 5 سال. یہ نا تجربے کار ٹیم، آپ کہیں ہمیں پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے، یہی 5 سال عوام تماشا دیکھتی رہے گی. ہم تو اپوزیشن میں اپنا کردار ادا کریں گے، مثبت کردار بھی تو ادا کریں. شکر کریں کہ وہ چیز نہیں کر رہے جو عمران خان صاحب کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کر رہے تھے. ہم نے کوئی بجلی کا بل نہیں جلایا، ہم نے لوگوں کو سول نافرمانی کی ٹریننگ نہیں دی. جلاؤ، گھیراؤ، مار دو، جلا دو، لاٹھی اٹھاؤ، نہیں کریں گے. ہم پی ٹی وی پر حملہ نہیں کریں گے. ہم اپنے کارکنوں کو ہاتھوں میں ڈنڈے لاٹھیاں نہیں دیں گے. اگر کوئی اور لوگ اس طرح کریں گے تو ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے جیسے ابھی کھڑے ہوئے تھے. لیکن اس لیے نہیں کہ حکومت ڈنڈے چلانے والوں کے ساتھ، بد زبانی کرنے والوں کے ساتھ، ریٹ آف اسٹیٹ کو چیلنج کرنے والوں سے معاہدے کریں. چھوڑ دینا، معاہدے نہیں کرنے دیں گے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ اب ٹھیک ہے آپ بڑے مدبرانہ طریقے سے اپوزیشن کا عوام پہ چھوڑ دیں، لیکن اپوزیشن کریں گے. لیکن اگر حکومت اپوزیشن کرے گی، حکومت کھڑے ہو کے اور صرف پچھلی حکومت کو جو ہے وہ اس کے برائیاں گناتی رہے گی جس کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا، صرف آپ اپنے منہ چلاتے رہیں گے. وہ ہے نا کہ سرے ممبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں، علاج غم نہیں کرتے، فقط تقریر کرتے ہیں. اگر آپ فقط تقریر کرتے رہیں گے تو تقریریں ہمیں بہت آتی ہیں، پھر ہم کریں گے، پھر آپ کو ریئیکشن کا سامنا کرنا پڑے گا. آج ہم اپوزیشن کے طور پر قومی اسمبلی کے فلور پہ بول رہے ہیں اور آپ کی جو خامیاں ہیں آپ کو بتا رہے ہیں. ہمیں مجبور نہ کریں، ہم سڑکوں پہ نکلیں. اور پھر اگر ہم نے آپ کی سنت پوری کی، آپ کی تقلید، ہم نے صرف آپ کی تقلید کر دی نا، تو پھر آپ کو پھر حکومت چلانے نہیں دیں گے. موقع ملا آپ لوگوں کو. آصف زرداری صاحب نے بھی کہا، مطلب الیکشن کے بعد سے مجھے بتائیں یہ گرینڈ الائنس اپوزیشن کا کہاں بنتا نظر آیا؟ کبھی آپ لوگ مولانا فضل الرحمان صاحب کو لے آتے ہیں، کبھی ان کو غائب کر دیتے ہیں، کبھی آپ لوگ کہتے ہیں جی پازیٹیو ہم اپوزیشن کا ایک کردار نبھائیں گے، کبھی آپ کہتے ہیں آپ لوگ چونکہ بری طریقے سے کچھ چیزوں میں پھنسے ہوئے. اور کل کا تو خاص طور پہ جو سپریم کورٹ نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی سزا جو ہے نااہلی کی سزا معطل کرنے کی جو بات کی ہے انہوں نے اور باتیں بھی کی ہیں. ستارے اور بہت زیادہ گردش میں آ گئے آپ لوگ کے. ابھی بھی اور باتیں بھی کی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنا جو ہے وہ جو میاں نواز شریف صاحب کے ایسٹس ہیں وہ بیانڈ دی انکم لمٹس ہیں ان کے. تو ہمارے وکیل نے انہیں کہا کہ سر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اس کے نتیجے میں جو اس میں وہاں بحث ہوئی ہے، نیب سے پوچھا گیا کہ نواز شریف صاحب کی انکم کتنی ہے اور یہ ایسٹس جو ہیں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ان کی ٹوٹل مالیت کتنی ہے، وہ نہیں بتا سکے. جب آپ کو مالیت ہی نہیں پتا اور انکم ہی نہیں پتا تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بیونڈ دی لمٹ ہے؟ یہ گلا، یہ آپ لوگوں کی جو شکایت ہے ریزرویشنز ہے اس کو تو ایڈریس کر رہی ہے پی ٹی آئی. کل تو بولا ہے وزیر قانون صاحب نے کہ جی ٹھیک ہے آپ لے کر آئیں اچھے جو آپ کی تجاویز ہیں احتساب کے عمل کو بہتر بنانے کے لیے جو تجاویز آپ لوگ دیں گے اس پہ یہ لوگ راضی ہیں. آپ ایک طرف تجاویز مانگ رہے ہیں، دوسری طرف آپ نیب اور عدلیہ کی بی ٹیم بنے ہوئے ہیں. کیسے بنے ہوئے بتائیں؟ آج آپ نے تصویریں نہیں دیکھی فیصل واڈا صاحب کا کیا کام ہے؟ گلدستہ لے کے چیف جسٹس صاحب کے پاس پہنچے ہیں. یہ چالاکی ہمیں آپ بچہ سمجھ رہے ہیں کل کا. بات سنیں، وہ پاکستان کے یہ تو وہ چیزیں ہیں، یہ تو وہ تصویریں ہیں جو منظر پہ آ گئی. یہ کیا بات ہے؟ ایسی کافی تصویریں ہوں گی تو پھر آپ کے تو بہت سارے لوگ کل عدم تنظیموں کے ساتھ الیکشن کے دور میں نظر آتے رہے، کیمپین کرتے ہوئے نظر آتے رہے، پھر آپ لوگ کو غلط پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جاتا تھا. پھر آپ یہ بات
نہ کریں. اگر کلادم تنظیموں کی بات ہوگی تو پھر بات ڈاؤن لیگز تک چلی جائے گی. وہ تو جائے گی, اور ہم چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے, ہم تو اس میٹنگ میں چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے کہ کلادم تنظیموں کو ختم کیا جائے. اور وہ کون لوگ ہیں جو کلادم تنظیموں کو ختم نہیں کرنے دے رہے؟ وہ آج آپ کے وزیر داخلہ صاحب ہر جگہ پر نظر آتے تھے, ہر جگہ پر نظر آتے تھے. رانا ثناء اللہ صاحب نظر آتے تھے ساتھ میں. تو آج تو ہمیں میں کیا کہہ رہا ہوں کہ آج ہمیں جب نان ایشوز پر وکٹمائز کیا جا رہا ہے تو یہ تو بڑا ایشو ہے, اس پر وکٹمائز کریں. ہم اپنے اس سے ٹاپک سے الگ چلے جائیں گے. مجھے یہ فرما دیجئے کہ اب کیا نظر آ رہا ہے, کیا یہ کل بھی ایک سیشن ہوگا اور اس میں شہباز شریف تشریف لا رہے ہیں, تو میرا خیال ہے, مجھے تو لگ رہا ہے نون لیگ بڑی تیاری کے ساتھ آئے گی جواب در جواب دینے کے لیے. دیکھیں ہمیں لڑائی کا شوق نہیں ہے, ہم خود چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو ٹائم دیا جائے, انہوں نے جو عوام سے وعدے کیے ہیں وہ پورے کریں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ اسمبلی میں اب کون سے عوامی مسائل پہ ایشو پہ بات کر رہے ہیں, اس پہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں, اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی قانون لانا, کچھ تو بتائیں. آپ کو سوائے یہ کہ آپ چلے جاتے ہیں سعودی عرب, وہاں بیل آؤٹ پیکج لیتے ہیں. اب وہ پیکج کن شرائط پر ہے؟ حالانکہ عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کوئی کنڈیشن ہی نہیں ہے. آج وزیر خارجہ صاحب نے بھی کہا ہے کوئی کنڈیشن نہیں ہے, تو پھر یہ لوگ کیوں مطمئن نہیں ہو رہے ہیں؟ بات یہ, ہماری حکومت بنی ہی ٹرانسپیرنسی کے گراؤنڈز پر ہے. ہم ٹرانسپیرنٹ سسٹم کا جو ہے وہ بالکل ہمیں شوق ہے کہ ہم عوام کو ہر چیز ڈسپلے پہ رکھیں. سب سے پہلی چیز, جب پرائم منسٹر نے کہہ دیا, جب وزیر خارجہ نے کہہ دیا, تو پھر آخر ایسی کیا پرابلم ہے؟ زیادہ سے زیادہ ڈاکومنٹیشن کی ضرورت ہے. یہ آفیشلی ڈاکومنٹیشن کو جو ہے وہ ریز کریں, سوال کو ریز کریں پارلیمنٹ کے اندر, اور پارلیمنٹ میں جو چیز ہوتی ہے وہ آفیشل ہوتی ہے, وہ لا کے دکھا دیں. ہم ان کو دکھا دیں گے کہ کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں, which is 0 نمبر 1. نمبر 2, ہم آگے کیا کرنے والے ہیں؟ آپ کے پاس نا تمام چیزیں جو پارلیمنٹ میں مانگے نا, یہ پارلیمنٹ میں مانگے, پارلیمنٹ میں چیزیں لے کر آئیں گے. آپ دکھائیں, پھر آپ کیوں جب ہم بات کرنا شروع کرتے ہیں, اب جب شہباز شریف بات کرتے ہیں جب پارلیمنٹ میں آ کے, ہم تحمل سے سن رہے ہوتے ہیں, ان کو مکمل ٹائم دیا رہتا ہے کہ وہ اپنی پوری تقریر کریں, چاہے وہ کچھ بھی کہیں. لیکن جیسے ہی ہم کچھ کہنا شروع کریں تو جہاں ان کی چوریاں پکڑنا شروع کرنے کی بات آتی ہے, وہاں یہ پارلیمنٹ کہیں باہر میٹنگ کا بہانہ کر کے نکل جاتے ہیں. اب اگر باہر جا کے میٹنگیں کرنی ہے تو پارلیمنٹ کا آپ ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ میں یہی تو کہہ رہی ہوں نا, تھوڑی حکمت, تھوڑا ذمہ دارانہ طریقے سے سے ہٹ کے اب آپ لوگ آگے آئے نا. ہم نے ماضی سے نکلیں, یہ اسٹیٹمنٹ ختم کر دینا. چلیں جی, آپ نے کہا, ہم نے ختم کیا. فیاض الحسن چوہان صاحب, مراد صاحب, واڈوا صاحب, فواد چودھری صاحب, ان سے ذرا پوچھئے یہ کہ نیب کے قوانین میں جو ان کو پرابلمز ہیں, ان کی سولوشن کے لیے ہم نے ان سے تجاویز مانگی. میں نے ابھی بتایا ان کو, میں نے یہی بات کی. کہاں ہیں وہ, کہاں ہیں؟ دو تین تجاویز انہوں نے دی ہے. وہ جو تجاویزیں آئی ہیں وہ ہم نے دیکھی ہیں. وہ جس طرح کا شور مچایا جا رہا ہے عوام کو دھوکہ دینے کے لیے کہ نیب تو تباہ کو, نیب کو اپوائنٹ کیا آپ لوگوں نے ہے, نیب پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی حکومت کے اندر جو ہے وہ ساری فارمیشنز بنی ہیں, ہم تو آ کے وہ ادارے سنبھالے ہیں ہم نے. تو یہ دیں تجاویز ہیں عوام کے سامنے. 2018 الیکشن سے پہلے اپریل میں دوبارہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ اس میں امینڈمنٹ کی جائے نیب کے اس میں کلوزز میں. آپ لوگوں نے کیوں نہیں مانا؟ دیکھیں, ہمیں اس وقت یہ تھا کہ ہمارے کیسز چل رہے تھے. اگر اس وقت ہم اس طرح کی کوئی چیز کرتے تو عوام الناس کو یہ میسج جاتا کہ شاید ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے کر رہے ہیں, اور ہم بڑے پر امید تھے کہ ہم وکٹمائز نہیں ہوں گے, ہمیں انصاف ملے گا, اور اس لیے ہم نے اس تمام چیپٹر کو نہیں چھیڑا. اگر اس وقت ہم یہ کرتے تو ہمیں یہ تاثر جاتا کہ میاں نواز شریف اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہیں, اس لیے ہم نے نہیں کیا. وہ پولیٹیکل فیصلہ تھا. تو ابھی بھی اگر آپ لوگ امینڈمنٹ کی باتیں کر رہے ہیں, نیب کے کو محدود, ان کے چیئرمین کو جو ہے ان کے اختیارات محدود کرنے کی بات کر رہے ہیں, تو یہی پرسیپشن جا رہا ہے کہ ابھی آپ لوگ اختیارات کے محدود ہونے کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ نیب وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے دائرے کے اندر چیزیں چلتی رہتی ہیں, اسی میں سارا کسی کے خلاف ریفرنس کی تیاری کرتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ نیب کو ہے وہ اپنی مکمل جو مہارانہ جو ان کی ذمہ داریاں ہیں اس کو وہ پورا کریں. ایسے نہیں ہو کہ ان کمپیٹنسی کی لیول یہ ہو کہ آپ پورا ریفرنس تیار کر دیتے ہیں اور جب عدالت میں آتے ہیں تو آپ کے پاس ثبوت نہیں ہوتے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو انویسٹیگیشن ہے اس کو زیادہ بہتر بنایا جائے, ٹیکنیکل لوگ رکھے جائیں. اب ایک ریونیو کا کیس ہے, وہ آپ ایک سی ایس ایس افسر جو ہے وہ 17 گریڈ کا, وہ کہاں سے ریونیو کے میٹرز کو جانتا ہی نہیں, اس کو کیا پتا چلے گا کہ 7واں فارم کیا ہوتا ہے, فارم 2 کیا ہوتا ہے, تکراری رجسٹر کیا ہوتا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے. راجہ صاحب ایک منٹ, ہم بار بار یہ ڈسکس کرتے ہیں, چونکہ میں سوال ایک ہی ہوسٹ ہوں تو میں تو بار بار یہ جو گیسٹ آئیں گے سوال بھی کروں گی. آپ لوگوں کے فیسز بدلتے ہیں. میں نے ہمیشہ بات کی ہے کہ نیب چیئرمین کس نے لگایا تھا؟ پیپلز پارٹی, نون لیگ کی حکومت تھی, اور اپوزیشن لیڈر پیپلز پارٹی تھی. اب ان کی مشاورت سے ہوا تھا. آپ لوگوں کو اس ادارے کو جو اختیارات دینے تھے کیا وہ دیے تھے, یا اس کی جس طرح آپ لوگوں نے جانچ پڑتال کرنی تھی وہ کی تھی؟ آج آپ لوگ پی ٹی آئی کی حکومت آتے ساتھ جو ہے نیب کے ادارے پر آپ سوالات اٹھا لیتے ہیں.
पहले तो आप लोग को ये देखना चाहिए ना। बुनियादी तौर पर नेब इंडिपेंडेंट इदारा है। हाँ, फिर पीटीआई की बात क्यों कहते हैं गठजोड़े? शहबाज शरीफ साहब क्यों कहते हैं गवर्नमेंट का नेब और पीटीआई हम इस वक्त गवर्नमेंट को नहीं, हम इस वक्त लेजिस्लेशन की बात कर रहे हैं जो पार्लियामान करता है, जिसमें अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों आपकी पार्टी के सदर की बात कर रही हूँ। मैं वही कह रहा हूँ कि बीइंग अ गवर्नमेंट लीडर, बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर, हमारे पास ये इख्तियारात नहीं है कि हम एक ऑटोनॉमस इदारे को उसके अंदर चेंजेस करें। ये हमारे पास इख्तियार नहीं है, वो ऑटोनॉमस है। उसके लिए इख्तियारात पार्लियामेंट को होते हैं। अपोजिशन और हुकूमती ट्रेजरी बेंचेस मिलकर लेजिस्लेशन कर सकती हैं जिसके नतीजे में कोई तब्दीली आए। और पहले हम इसलिए नहीं कर रहे थे कि हम नहीं चाह रहे थे कि अभी आप कह रहे हैं नैब जो है आजाद इख्तियार है, वो हुकूमत के मातहत नहीं आता। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि नैब और पीटीआई का गठजोड़ है। ये मुझे स्टेटमेंट में बड़ी कंफ्यूजन नहीं है ना। जब हमारी हुकूमत थी तो आजाद था, तभी तो हमारे ही खिलाफ इंक्वायरियां हो रही थी। अब इनकी हुकूमत है और ये उससे पहले जो रेफरेंस कोई आ रहा होता है उससे पहले इनका वजीर आके बताता है कि ये होने वाला है, तो फिर हम कैसे ना कहें। चलें इसका जरा जिक्र करेंगे। नाज़रीन यहाँ ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद यही से इसी बात को जो है मैं इनसे पूछूंगी कि इनके वज़ीरा को कैसे पता चल जाता है कि नैब किस पर हाथ डालने जा रहा है, किन लोगों को उठा रहा है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक से पहले जैसे बात हो रही थी नैब के इदारे के ऊपर, उसकी कारकर्दगी के ऊपर, नून लीग को तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं कि नैब और पीटीआई जो है उनका गठजोड़ है, और अगर गठजोड़ इस तरह से है कि नैब जिन पर हाथ डालने जाती है, पीटीआई के जो मिनिस्टर्स हैं वो पहले ही से आकर जो है वो प्रेडिक्ट कर देते हैं। तो ये क्या आप लोगों के पास कोई चिड़िया है जो बता जाती है? कॉमन साइंस है। हमारे जो वज़ीर इत्तलात हैं फवाद चौधरी साहब, वो एक लॉयर भी हैं, एक कानूनदान और एक कानून के रखवाले को पता होता है कि आने वाले वक्त में क्या चीज़ें हैं। इट्स ऑन द बुक्स, इट्स रिटन एवरीवेयर। आम बच्चे को पता, पाकिस्तान की पढ़ी लिखी आवाम को चूंकि अब आज़ादी मिली है और अब वो जाके उन्होंने आज़ादाना तौर पे हमें वोट देकर असेंबली में लीगल तरीके से हमें लेकर आए हैं, तो वही पढ़ी लिखी आवाम है जिनको पहले से पता है कि ये सारी चीज़ें किस डायरेक्शन में जा रही हैं। इसी आवाम को पता है कि ये नवाज शरीफ के ऊपर क्या क्या सूरत हाल रही है, हाईवेज़ के मद में जो करप्शन हुई हैं या जो भी इदारों के अंदर जो काम हुआ है, चाहे वो सिंध के अंदर हो चाहे वो फेडरल लेवल के ऊपर हो, क्योंकि हम तो सिंध के रहवासी हैं ना, हम तो सिंध के रहने वाले हैं। हमें तो पता है कि यहाँ पर कौन कौन से इदारे हैं जो करप्ट हैं, हमारी आंखों के सामने हैं। इसी तरह से तमाम लोगों को पता है, इट्स रिटन एवरीवेयर। उसमें कुछ छुपी बात नहीं। ये खुद भी लॉयर है, इमरान खान फवाद चौधरी साहब ने ये तो नहीं कहा ना किसी का नाम लेके, मेरी बात सुने, फवाद चौधरी साहब ने किसी का नाम लेके तो नहीं कहा कि फलाने बंदे को नैब उठाएगी, उनके खिलाफ रेफरेंसेस होंगे, केस ओपन होंगे। उन्होंने तो कहा कि भाई 50 लोगों को नैब जो है वो उठाएगी केसेस के ऊपर या उन पर जो भी करप्शन के इल्जाम आते हैं। उन्होंने तो बाय द वे बात की ना। चलें बाय द वे, नहीं उन्होंने नाम तो नहीं लिया ना, नाम लिया, आपकी बात मान ली। मुझे आप एक भी नाम बता दें। हम मान लेते हैं चिड़िया शहबाज शरीफ साहब हम को मान लेते हैं करने से पहले हम ये इकरार क्या फवाद चौधरी साहब ने ये कहा था ऑन द रिकॉर्ड कि भाई शहबाज शरीफ को नैब उठा के ले जाएगी? हम ये इकरार करते हैं कि इनके पास चिड़िया है और इन्होंने बाय द वे कह दिया, हम मान लेते हैं ना, बहस ही नहीं कर रहे। मैं ये कह रहा हूं कि पीटीआई के लोग, पीटीआई और इमरान खान ये कहते रहे कि मियां शहबाज शरीफ की तुर्की और चाइना के अंदर उनके एसेट्स हैं और उनके कारोबार हैं, ये कहते रहे, कोई सबूत नहीं था। नेब के पास कोई सबूत नहीं था, ना उनके पास इंक्वायरी थी, और वो ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन शहबाज शरीफ साहब को कह रहे हैं कि आप ये बात माने कि आपके वहां एसेट हैं और कारोबार हैं, और जब उन्होंने कहा कि आप साबित करें, बोल रहे हैं हमारे पास तो नहीं, किसी और के होंगे। अमेंडमेंट इसी वजह से की जा रही है कि पहले नैब किसी को उठा लेती है, पहले वो रेफरेंस और केस दाखिल करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी, फिर उठाएगी। नैब उल्टा काम करती है, नैब उठा लेती है, उठाने के बाद जो है केसेस वो करती है। लेकिन आप मुझे बताइएगा आदिल साहब, क्या नैब जब किसी को उठाती है उसकी ऑलमोस्ट 50% इन्वेस्टिगेशन हो चुकी होती है जब भी वो हाथ डालती है? नैब का कानून जब पास हुआ, और ये नैब का कानून पास होने के तहत ही काम हो रहा है ना, वो इन्हीं की हुकूमत में पास हुआ, इनसे पहले वाली हुकूमत में पास हुआ, तो वो नैब का हमने जो केसेस देखे, क्योंकि हम तो उस इदारे के साथ इन्वॉल्व नहीं है। नहीं, 2010 में जरदारी साहब ने अमेंडमेंट करने की बात की थी, उन्होंने ऑर्डिनेंस भी जारी कर दिया था, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी ने ऑन द फ्लोर उसको कहा था, उनको पता ही नहीं था, तो वो वापस ले लिया गया था नोटिफिकेशन। उसकी वजह बड़ी सिंपल है, देखें ये बड़ी छोटी सी साइंस है कि हमारे चूंकि केसेस चल रहे हों, जैसे इनकी हुकूमत थी ना, इनके केसेस चल रहे थे। अब इनके केसेस अगर अमेंडमेंट की बात करेंगे, पब्लिक के सामने ट्रांसपेरेंसी की बात करेंगे, जैसे ही ट्रांसपेरेंट रखेंगे अपनी हुकूमत में खुद फंसे जाते। इसीलिए अपनी हुकूमत में उन्होंने इस तरह की कोई अमेंडमेंट ना बनाई
اور نہ کسی کی مانی, اور کسی کی طرف سے آ بھی رہی تھی پیپلز پارٹی کی حکومت میں ان کی طرف سے کوئی امینڈمنٹ پیش ہوئی, وہ امینڈمنٹ کو یہی ہمارے بے گناہی کا ثبوت ہے. نہیں, یہ بے گناہی کا ثبوت نہیں ہے. آپ عوام کے سامنے رکھتے, آپ ایک لا بناتے, آپ اس کے اوپر امینڈمنٹس کرتے, عوام کے سامنے رکھتے کہ ہم ٹرانسپیرنسی کر رہے ہیں. جب ٹرانسپیرنسی کر رہے ہیں تو آپ کو مزے کی بات یہ ہے کہ نیب ہم سے بند کمرے میں وہ سوالات پوچھتی ہے جو اوپنلی پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کے لوگ الزامات لگاتے ہیں. بند کمروں میں انہولی الائنس ہم کیسے نہ کہیں کہ یہ, اب آپ یہ دیکھیں, یہ بات صاف ظاہر ہے کہ بند کمروں کا ان کو ان کی حکومتوں میں پتا ہوتا تھا. ہمیں نہیں پتا بند کمروں میں کیا ہوتا ہے نیب کے دار, کیونکہ نیب ہماری طرف سے انڈیپینڈنٹ ہے, ان کی جانب سے کبھی انڈیپینڈنٹ. اس بات کے بعد بھی ہم جھوٹے ہیں, بڑی بات ہے جی. اخوندزادہ چٹان صاحب نے ہمیں جوائن کری ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بھی ہیں اور فارمر MNA بھی ہیں. بہت شکریہ. چٹان صاحب یہ فرما دیجیے گا, آج جو تماشا ہمیں ایک نظر آیا قومی اسمبلی پاکستانی پارلیمان میں, وہ یہ کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ کس قسم کی گفتگو, غیر پارلیمانی الفاظ اور غیر پارلیمانی ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ بھی MNA رہ چکے ہیں, اس طرح کیا عوام کے منتخب نمائندے اس فلور پر عوام کے مسائل حل کر سکیں گے کبھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, اسمبلی میں کوشش کرتے ہیں اکثر حکومت کی کوشش یہی رہتی ہے کہ وہ اسمبلی کے ماحول کو پرامن رکھے اور اسمبلی میں کارروائی پرامن طریقے سے اور خوش اسلوبی سے چلی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ حکومت آتی ہی انتہائی غیر مقبول ہو گیا اور انہوں نے چیزوں کو بہت مہنگا کر دیا, ہر چیز کو غریب عوام پہ بہت زیادہ بوجھ ڈال دیا اور غریب عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں اور بہت ساری مشکلات کا شکار ہے. تو اور وعدے تو ان لوگوں نے کی تھی کہ 100 دن کے اندر اندر آپ دیکھ لیں گے کہ ایک نیا پاکستان نظر آئے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, بھیک نہیں مانگیں گے, قرض ہی نہیں لیں گے, کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے, اور جو کرپشن پر ڈے ان لوگوں نے اسٹیٹسٹک بنایا تھا کہ اس کو روک لیں گے کہ پر ڈے اتنا کرپشن ہوتا ہے اور یہ مہینے کا اتنا, وہ ساری باتیں نہیں ہو رہی ہیں. اب حکومت خود سے جو حکمران کار کی ہے, بجائے اس کے کہ اس کو ماحول کو پرامن طریقے سے چلائے, وہ خود سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں تاکہ کوئی ہنگامہ ہو, شور شرابہ ہو, تاکہ اسمبلی کے اندر وہ حقیقی مسائل جو ہے اس کو کوئی نہیں اٹھائے. تو یہ حکومت کی طرف سے یہ کوشش ہو رہی ہے, یہ اس کے ناکامی کی وجہ ہے کہ اس طرح کی یہ کر رہی ہے. قرآن پورا کرنا اور اجلاس کو چلانا یہ حکومت کا کام ہے, لیکن یہ پہلا حکومت ہے جنہوں نے جمعے کے دن جو اجلاس ہو رہا تھا اور خود سے ان لوگوں نے قرآن ٹوٹا اور اجلاس کو منڈے تک انہوں نے ملتوی کر دیا. تو یہ سب کچھ لیکن چٹان صاحب, آپ پی ٹی آئی کی اس کو کامیابی نہیں سمجھتے؟ یہ جو سعودی عرب گئے, بیل آؤٹ پیکج ان کو مل گیا, ہمارے پاس بینک میں اتنے پیسے رکھ دیے گئے گو کہ ہم انہیں استعمال نہیں کر سکتے, 3 ارب ڈالر, لیکن ہمارے جو مہینے کا خسارہ تھا وہ تقریباً ہمارے جو ریزرو تھے وہ تھوڑے سے بیلنس ہو گئے. پھر چائنا گئے, چائنا سے ہمیں جو یوان کے مد میں تجارت ہوگی اس میں ہمیں 12 ارب ڈالر کا جو تھا وہ ہمیں بوسٹ مل گیا. آپ اس کو کامیابی نہیں سمجھتے پی ٹی آئی کی؟ دیکھیے جی, سب سے پہلے بات تو یہ کہ چند ممالک ایسے ہیں کہ جس کا تعلق نہ پی ٹی آئی سے, نہ پیپلز پارٹی سے, نہ مسلم لیگ نون سے, وہ فرینڈز آف پاکستان ہے. چاہے اس ملک میں نواز شریف صاحب کا حکومت ہو, زرداری صاحب کا حکومت ہو, یا جناب محترم عمران نیازی صاحب کا حکومت ہو, یا کوئی ڈکٹیٹر یا کوئی ٹیکنوکریٹس ہو, جب بھی پاکستان مصیبت میں ہوتا ہے, جب پاکستان میں مشکل حالات آتے ہیں تو یہ لوگ آگے اور اس چیز پہ قابو پاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ کہ تحریک انصاف نے کہا تھا ہم کشکول نہیں اٹھائیں گے, لیکن وہ دوستوں کے پاس ہو گئی تو خالی ہاتھ آ گئی. اچھا, بلاول صاحب نے بھی, چٹان صاحب میں میری بات کو مکمل کرنے دے شادیہ. جی سعودی کے پاس پہلے بار یہ گئی تو خالی ہاتھ آ گئے اور کہا کہ جو شرائط وہ رکھ رہے تھے وہ شرائط کہ ہم ان سے پیکیج یا قرضہ نہیں لے سکتے تھے. وہ تو جو صحابی کا مسئلہ ہوا ترک ایمبیسی میں اور امریکہ اور ساری دنیا میں, سعودی تنہا ہو گئی تو ان کو تھوڑا بہت کچھ دیا. چائنا میں ہمیں کیش کا ضرورت تھا, کوئی کیش میں انہوں نے ہمیں نہیں دیا ہے. جو منصوبے جو ہم نے اس کے ساتھ سائن کیے, اس کے 10 سال بعد رزلٹ سامنے آئیں گے. لیکن اگر ہمارے توقعات کے مطابق سعودی, ملیشیا, ترکی, UAE, چائنا, یہ جو فرینڈز آف پاکستان ہے, یہ ہم کو دے بھی دے تو ہمارے مسئلے کا حل یہ نہیں ہے. ہمیں وقتی طور پہ اس میں سے ریلیف تو مل سکتا ہے,
لیکن یہ ہمارے مسئلے کا حل نہیں ہے. اپنے مسئلے کا درونی اور بیرونی مسائل حل کے لیے ہم نے دو کام کرنا پڑے گا: اچھی پالیسیاں اور اچھے ادارے. یہ ہم کو بچا سکتے اور ہم کو ان بحرانوں سے نکال سکتے. کوئی برینڈز آف پاکستان ہم کو نہیں نکال. میرا خیال ہے تبھی چٹان صاحب آج بلاول بھٹو صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ بھیک پر مبنی ہے. شاید اسی کانٹیکس میں انہوں نے یہ بات کی آج. بالکل انہوں نے اسی کانٹیکٹ میں کیا اور انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے. اور انہوں نے صرف نہیں کہا ہے, حکومت سے پہلے آپ جناب محترم عمران صاحب کی تقریر نکال کے دیکھ لیں کہ انہوں نے تو بھیک تو چھوڑ دی. انہوں نے تو کہا تھا اگر میں نے قرضہ بھی لیا تو خودکشی کر لوں گا. تو اب ان کا جو حکومت آ گیا ہے بھیک بھی مانگ رہی ہے لیکن خالی ہاتھ. اچھا, جس طرح نون لیگ کو ابھی یہ نیب میں کل جو اس میں امینڈمنٹ ہے اس کی بھی بات ہو رہی ہے, وزیر قانون صاحب نے حامی بھی بھری کہ آپ دیں ہمیں تجاویز احتساب کے عمل کو بہتر بنایا جائے گا. کیا وجہ تھی 2010 میں زرداری صاحب نیب میں امینڈمنٹ آرڈیننس کی آ بھی چکا تھا لیکن وہ نہیں ہو سکا. پھر 2018 کے الیکشن سے پہلے انہوں نے پیپلز آپ لوگوں نے نون لیگ سے کہا, اس وقت امینڈمنٹ نہیں ہو سکی. اب آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ جب آپ پر زرداری صاحب پر بھی کیسز ہیں اور نواز شریف صاحب شہباز شریف پر بھی کیسز ہیں, آپ لوگ ایسے وقت میں چاہ رہے ہیں نیب میں امینڈمنٹ کرانا؟ دیکھیے جی, ہم نے جس طرح آپ نے کہا ہم نے 2010 میں بھی کوشش کیا تھا, ہم نے قانون بھی بنایا تھا اور اس کی ڈرافٹنگ بھی ہوئی تھی, لیکن ہمارے پاس سمپل اکثریت نہیں تھا اور مسلم لیگ نون ہمارے ساتھ نہیں دے رہے تھے اور اکیلے میں ہم قانون پاس نہیں کر سکتے تھے کیونکہ مسلم لیگ نون والے سمجھتے تھے کہ احتساب تو ہمیشہ سے پیپلز پارٹی کا ہوا ہے اور آئندہ بھی پیپلز پارٹی کا احتساب ہوگا. ہمارا نہ کبھی احتساب ہوا ہے اور نہ ہمارا کبھی احتساب ہوگا. تو اس وجہ سے مسلم لیگ نون نے ہمارا ساتھ نہیں دیا جو ابھی وہ پچھتا رہی ہے. اچھا چٹان صاحب, اومنی گروپ کا بھی تھوڑا سا میں ذکر کر لوں گی. زرداری صاحب یہ اپنی گرفتاری کی باتیں کیوں کر رہے ہیں اتنی زیادہ, کیا خدشہ ہے انہیں؟ دیکھیے جی, آپ دیکھ لیں ہمیشہ سے کہا گیا ہے کہ کبھی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عاصم پکڑا گیا, تلوار لٹک رہی ہے, دائرہ تنگ ہو رہے. کبھی کہتے ہیں کہ مختلف قسم کا عزیر بلوچ پکڑا گیا اور تلوار لٹک رہی ہے اور ویڈیو بن گیا. اور ہم بالکل احتساب کے خلاف نہیں ہے. ہم کہتے ہیں زرداری صاحب کو چاہے پکڑے, کسی کو پکڑنا چاہے آپ پکڑے, لیکن یہ کام کراس دی بورڈ کرے. احتساب اور انتقام میں معمولی سا فرق ہے. کراس دی بورڈ کا احتساب یہ ہے کہ اپنا گھر سے شروع کرے, پہلے اپنے بہن کا کیسز بھی نکالے. آپ کے ساتھ جو آپ نے الیکٹیبل کے نام پہ جو ساری پارٹیوں کے کرپشن اٹھا کے پی ٹی آئی میں گھسایا ہے, جو آپ کے ساتھ اتحادی کراس دی بورڈ شروع کرے, جج کا بھی کرے, جرنل کا بھی کرے, جرنلسٹ کا بھی کرے. احتساب کا عمل اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ اخوانزادہ چٹان صاحب, آپ نے وقت دیا. شارٹلی ذرا کیونکہ میرے پاس ٹائم کم ہے, آپ ان کی بات سے متفق ہیں؟ دیکھیں بالکل متفق ہیں اور اس طرح ہی ہونا چاہیے. اگر ہم پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے تو پھر ہمیں مل کر کردار ادا کرنا پڑے گا. اپنے ماضی سے نکلنا پڑے گا, اپوزیشن موڈ سے نکلنا پڑے گا. حکومت کے کام کرے, اپوزیشن تنقید کرے, لیکن اگر حکومت اپوزیشن والا کردار ادا کرے گی تو ایک ٹکٹ میں دو مزے نہیں لینے دیں گے. ایک ٹکٹ میں دو مزے نہیں. کوئکلی میں آپ کو اس کا آنسر دے دوں. انہوں نے فرمایا کہ بھیکاری, ان کی اپنی ٹون پہلے خود دیکھ لیں کہ اسمبلی کے اندر بھی کیا تھی اور باہر بھی کیا تھی. خود کہتے تھے, ایک منٹ ذرا سنیے, اب آپ کا ٹائم ہو گیا نا. جی ہاں, آپ کہتے تھے کہ بھیکاری ہیں. جب نواز شریف جاتے تھے تو آپ بھیکاری کہتے تھے. ہم نے باقاعدہ طور کے اوپر جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ایگری کیا, ان ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر ہم پاکستان میں چیزیں لے کر آئے ہیں. نیب جو ہمارا آئی ایم ایف ہے, ہم آخری دفعہ گئے ہیں, انشاءاللہ تعالی اس کے بعد نہیں جانا ہوگا. لیکن یہ جو 18 دفعہ پہلے گئے ہیں اس وقت یہ بھیکاری نہیں تھے. ہم نے عوام کے لیے باقاعدہ کام کیا ہے, سستی کی ہیں چیزیں. عادل انصاری صاحب آپ کا بہت شکریہ, راجہ انصاری صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین جاتے جاتے صرف اتنا ہی کہوں گی, کسی بھی کام کے لیے چاہے وہ حکومت میں ہو یا اپوزیشن, حکمت اور حکمت عملی بہت اہم ہوتی ہے اور اسی سے جو ہے وہ گڈ گورننس قائم ہوتی ہے. شازیہ خان کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.